حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفه وجوههم النار فهم فيها خالدون. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ المؤمنون کی آیات ہیں احوال قیامت کے بارے میں ذکر فرمایا ہے. یہاں سب سے پہلا مسئلہ جو ہے وہ ہے سور. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ. تو الحمدللہ عقیدہ اہل سنت والجماعت جو ہے سلفن اور خلفن کے جیسے قیامت برحق ہے اسی طرح سور جو ہے وہ بھی برحق. اب وہ سور کیا ہے؟ کیونکہ قرآن مقدس جو ہے یہ تو ایک ایسی عظیم اور جامع معنی کامل مکمل کتاب ہے، اس میں تو اختصار سے اشارات ہوتے ہیں اور تفصیل جو ہے وہ بلسان رسالت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سمجھ آئے. جیسے اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ نماز قائم کرو، اقیم الصلاۃ، اقیم الصلاۃ، یقیمون الصلاۃ، مقیمی الصلاۃ، والذین هم علی صلواتهم یحافظون، حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی. یہ ساری تاکیدات توقیدات ذکر موجود ہے، لیکن اب نماز کی ادا کی جو کیفیت ہے اور جو شرائط ہیں، جو ارکان ہیں، جو احکام ہیں، وہ ہمیں سمجھ آئیں گے سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے ذہن کو اور بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. کہ بعض اوقات گمراہ فرقے جو ہیں وہ ایک بڑا خوش نما نعرہ دیتے ہیں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے. جیسے ایک فرقہ ہے جس نے اپنے آپ کو اہل قرآن کہلایا. اب ہر مسلمان اہل قرآن ہوتا ہے، کون ہے جو قرآن پر ایمان نہ لائے؟ یعنی کلمۃ حق اریدہ بہا الباطل، کہ کلمۃ بہت اچھا ہے، نعرہ تو بہت اچھا ہے، سلوگن تو بہت پیارا ہے، لیکن ان کی نیت کا خراب ہے. انہوں نے بظاہر تو یہ دعویٰ کیا کہ ہم اہل قرآن ہیں، قرآن پہ ہمارا ایمان ہے اور اللہ نے ہمیں یہی حکم دیا ہے اور اللہ نے قرآن اتارا، لہذا اس کا دوسرا نتیجہ کیا نکالا کہ بھی قرآن کے علاوہ ہم حدیث نہیں مانتے. اب دیکھیں پہلا نعرہ کتنا خوش نما ہے،
لیکن اس کا انجام اور اس کا اصل مقصد جو ہے وہ کتنا خطرناک ہے. اور یہ قاعدہ ہے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جب بھی باطل, جب بھی گمراہ فرقے کسی کو دھوکہ دیتے ہیں تو وہ حق کے اوٹ میں, حق کے پردے میں, حق میں ملا کے دھوکہ دیں. اس کی آسان مثال یہ ہے کہ کوئی آدمی ایسے نہیں کرتا کہ دودھ بیچتا ہو اور ساتھ علیحدہ پانی بھی بیچتا ہو, کہ بھی آپ کہیں ایک کلو دودھ دے دو, گئے ہاں ایک کلو تب تب دوں گا کہ ایک پاؤ پانی کے بھی پیسے ادا کرو, تو اب کون بے وقوف ہے جو اس سے خریدے گا. لیکن اگر اس پانی کو دودھ میں ملا دے تو بڑے سے بڑا پڑھا لکھا آدمی بھی خرید کے لے آئے گا, کیونکہ اب وہ پانی دودھ میں مل گیا. اس لیے اب اس کا فیصلہ کرنا کہ کتنا ملا ہوا ہے, اب ہم جناب وہ آلات لے آئیں, ان کے ذریعے ہم اس کی جانچ کریں, اور اتنا ٹائم کس کے پاس ہوتا ہے؟ وہ کہتا بابا ٹھیک ہے جو کچھ ہے یہی ہے بس, اسی کو ہم نے لینا. بے عین ہی عقیدے میں بھی یہی بات ہوتی ہے کہ نعرہ تو دیا انہوں نے قرآن کا کہ ہم اہل قرآن ہیں, قرآن پہ ایمان ہے, اللہ نے قرآن اتارا ہے, اللہ نے قرآن کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے, قرآن ہی ایسی کتاب ہے جو قیامت تک محفوظ ہے, لہذا اس کا دوسرا رخ کیا ہے کہ قرآن کے سوا بھئی یہ حدیث اور یہ ساری باتیں ہم نہیں مانتے. اور اس کے لیے پھر عقل عیار ہے, سو بھیس بنا لیتی ہے, دلائل پھر انہوں نے جمع کر لیے کہ دیکھو جی حدیث پاک تو حضور کے زمانے میں لکھی نہیں گئی, بہت کم صحابہ پڑھے لکھے تھے جو قرآن پاک لکھتے تھے, اور قرآن کے علاوہ حضور نے خود منع فرما دیا تھا اور کچھ نہ لکھو. اور تدوین حدیث جو ہے وہ تقریباً حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 250 سال بعد ہوئی ہے, تو 250 سال بعد تک کس کو بات یاد رہتی ہے کہ حضور نے یہ فرمایا تھا؟ تم نے کہا جی حدیث, نعوذ باللہ, حدیث پر ہمارا ایمان. اب جو صاحب نظر ہے, جو صاحب بصیرت ہے, جس پہ اللہ راضی ہے, وہ تو فوراً سمجھ جاتا ہے کہ یہ حدیث کا انکار نہیں ہے, یہ تو دراصل دین اسلام کا انکار ہے. وہ تو فوراً سمجھ جاتا ہے اس بات کو کہ بابا حدیث کا تو نام لے رہے ہیں, جب حدیث پہ ایمان نہیں رہے گا تو گویا قرآن پہ بھی ایمان نہ رہا, کیونکہ قرآن لانے والے کون ہیں؟ حضرت محمد رسول اللہ. اچھا حضور نے فرمایا یہ قرآن ہے اور یہ میرا بیان ہے, تو قرآن کے بارے میں بتلانے والے کون ہیں؟ تو جب حدیث پہ اعتبار نہ رہا تو قرآن پہ اعتبار کیسے رہے گا؟ نہ ہمیں پتہ ہے کہ جبریل کون سی آیتیں لے کے اترا ہے, ہمیں کس نے بتایا؟ تو حضور کی بات پر تو ایمان ہی نہ رہا ہمارا. تو جب حضور کی بات پہ ایمان نہ رہا تو پھر قرآن پہ اعتماد کہاں سے رہا؟ قرآن پر ایمان تب ہوگا جب میرے مدنی محمد مصطفیٰ پہ ایمان ہوگا, صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ بہت سارے لوگ ہیں جو صحابہ کے منکر, صحابہ کو نہیں مانتے. اچھا بھی ان کی کیا دشمنی ہے؟ کوئی جائیداد کا جھگڑا ہے ان سے؟ 1400 سال 1200 سال گزر گئے, صحابہ فوت ہو گئے, اللہ کو پیارے ہو گئے, اللہ کے ہاں منتقل ہو گئے, ان سے دشمنی رکھنے کا کیا فائدہ ہے بھائی؟ صحابہ سے مخالفت کرنے کا, صحابہ سے دشمنی رکھنا, ایک آدمی زندہ ہوتا ہے اس سے تو چلو محبت بھی ہوتی ہے, جھگڑا بھی ہوتا ہے, جب فوت ہو گیا دشمنی خود بخود ختم ہوگی. ہر آدمی کہتے بابا بات ختم کرو, اب تو تمہارا دشمن فوت ہو گیا نا, بات ختم کرو, اب کیا جھگڑا ہے بھائی؟ تو اب صحابہ سے اصل مخالف وہ کہتے نہیں جی ہمارا حضور پر ایمان ہے, قرآن پر ایمان ہے, البیت سے صحابہ پہ ایمان نہیں. اب نام صحابہ کا ہے, اصل مقصد کیا ہے کہ اسلام پہ ایمان نہیں. جب صحابہ پہ ایمان نہیں ہے
تو ہمیں اسلام پہنچانے والے کون ہیں؟ صحابہ. حضور کی حدیث پہنچانے والے کون ہیں؟ صحابہ. حضور کا فرمان نقل کر کے پوری امت تک دینے والے کون ہیں؟ صحابہ. قرآن کو جمع کر کے پوری امت کو دینے والے کون ہیں؟ صحابہ. جب صحابہ پہ ایمان نہ رہا، نہ قرآن پہ ایمان رہا، نہ نبی پہ ایمان رہا، دین اسلام ختم ہو گیا. ایک بات کو ٹھنڈے دل سے سمجھا کر اللہ تبارک و تعالی سمجھ عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی دلوں سے بغض قدورتیں نکال دے، ورنہ صحابہ سے کوئی دشمنی نہیں، صرف نام صحابہ کا ہے. اصل مقصد دشمنی اسلام سے ہے کہ جب صحابہ سے ہم بدزن ہو جائیں گے، جب صحابہ کے بارے میں ہمارے دلوں میں شکوک و شبہات آ جائیں گے، جب صحابہ کے بارے میں ہمیں خیال آ جائے گا انہوں نے خیانت کی، انہوں نے اقربہ پروری کی، صحابہ نے حضور پاک کے دین میں تبدیلی کر دی، اللہ کے قرآن کو بدل ڈالا، جب صحابہ سے بدزن ہو گئے تو پورا اسلام ختم ہو گیا. کس سے ختم؟ تو اصل نام صحابہ کا ہے، مگر نہ دشمنی جو ہے وہ اسلام سے ہے، کیونکہ قرآن کے اترنے کے گواہ کون ہیں؟ صحابہ. قرآن کے احکام کے گواہ کون ہیں؟ صحابہ. نماز پڑھنے کے گواہ کون ہیں؟ صحابہ. حج پڑھنے کے گواہ کون ہیں؟ صحابہ. عرفات، مزدلفہ، منا کے احکام کے گواہ کون ہیں؟ صحابہ. عرفات میں اور صفا مروہ دوڑنے کے گواہ کون ہیں؟ صحابہ. جب صحابہ پر ایمان نہ رہا، مقدمے ختم ہو گیا، گواہی ختم ہو گئے، تو مقدمہ کہاں سے رہا؟ تو اصل مقصد دشمنی اسلام سے ہوتی، اصل دشمنی جو ہے وہ اسلام سے ہوتی ہے. اور نام کبھی صحابہ کا لیا جاتا ہے، اور کبھی اہل بیت کا انکار کیا جاتا ہے، اور کسی طرح حدیث کا انکار کیا جاتا ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہیں، اللہ اگر راضی ہو جائے تو سمجھ لیں کہ قرآن پر ایمان تب مکمل ہوگا جب فرمان محمد مصطفیٰ پر ایمان ہوگا، اور حضور کے فرمان پر ہمارا یقین، ایقان، تفصیل کب معلوم ہوگی؟ جب صحابہ کی صداقت، عدالت، یقین ہوگا. اسی طرح اب احادیث میں جو مسائل ہیں، ان کے استنباط کو ہم کیسے سمجھیں گے؟ جب محدثین اور فقہا پر ہمارا ایمان ہوگا. اگر یہ کڑی، اگر یہ زنجیر کی درمیان میں ایک کڑی بھی ٹوٹ گئی، تو ہم صحیح دین پر نہیں پہنچ سکیں گے. ہم نے فقہا سے پوچھا، فقہا نے ذخیرہ محدثین سے حدیثیں لی، محدثین نے وہ روایات تبع تابعین، تابعین صحابہ سے لی، صحابہ نے وہ بات سرکار دو عالم سے لی، سرکار دو عالم نے وہ بات اپنے خدا سے لی. تو جب تک یہ کڑی ملی ہوئی ہے، ایمان قائم ہے. جہاں ایک کڑا زنجیر کا ٹوٹ گیا، وہ خلاص سے سمجھیں کہ اسلام سے ہم دور ہو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، اور اللہ سے دعا بھی کیا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی رحمتوں سے دین پہ قائم رہنے کی توفیق. اچھا، اب ایک آدمی کہتا ہے جی قیامت پر تو ایمان ہے، لیکن میرا حساب کتاب اور سور پہ ایمان نہیں. تو گویا قیامت پر بھی ایمان نہیں. دیکھو نا کیسے آپ ایمان کی شرطیں پڑھتے ہیں، آمنت باللہ، اس کے بعد وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، اس کے بعد کیا، وبالیوم الآخر، آگے کیا ہے، تؤمن بالقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والباس بعد الموت. اب دیکھیں، باس بعد الموت میں اگر ایمان نہ ہو تو بالقدر خیر شر پر ایمان رہے گا؟ خود بخود ختم ہو جائے گا. اچھا، اس پر نہ ہو، آخرت پر ایمان نہیں رہے گا. جب آخرت پر ایمان نہ ہو تو کتب ہی اور رسل ہی، کتب ہی رسل ہی تو کہہ رہے ہیں آخرت، اس پر تو ایمان نہ رہا تو کتب ہی رسل ہی پہ بھی نہ رہا، جب ان پہ نہ رہا تو اللہ پر بھی نہ رہا. تو اب اللہ پہ ایمان کے لیے ساری تفصیل ماننی ہوگی کہ آمنت باللہ وملائکتہ، ہم نے ملائکہ کو بھی نہیں دیکھا، خدا کو بھی نہیں دیکھا، وکتبہ، کتابیں آ گئیں اللہ کی،
کتابیں لانے والے کون ہیں؟ ملائکہ. اگر ملائکہ پہ ایمان نہیں تو کتابیں ختم. وہ رسول ہی اور رسول تب بنیں گے جب کتاب پہ ایمان ہوگا. جب اللہ کی کتاب پہ ایمان نہیں تو رسول پر ایمان ختم. نؤمن بالقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. تو اس تفصیل سے ہمیشہ یاد رکھیں. تو اسی طرح یہ کڑی چلے گی. اب آپ مثلا ایک کتاب کھولتے ہیں حدیث کی, بخاری شریف یا مسلم شریف یا ترمذی شریف یا سنن یا سیاہ میں سے یا سنن میں سے یا مسانید میں سے یا مصنفات میں سے یا مراسیل میں سے, اس میں جو سند چلے گی چلتی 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 پہنچے گی ان نبی حریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر درمیان میں ایک راوی ختم کر دو تو حدیث پر اعتماد ختم ہو گیا. اسی لیے تو محدثین بحث کرتے ہیں نا کہ بھئی اس نے کہا ہے عن الزہری عن نبی سلمہ ذا. انہوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے, زہری نے تو ابی سلمہ سے سنا ہی نہیں. لم يسمع من نبی سلمہ ذا, معنی غرابت آگئی حدیث کے اندر کہ اس کا تو سوا ہے ہی نہیں. کیسے کہہ رہے ہیں انا انا سے تو لازمی بات ہے کہ سوا ثابت ہو, تو سوا تو ہے ہی نہیں وہاں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہمارا ایمان کب مکمل ہوگا, جب اس تفصیل سے ایمان ہو کہ اللہ پر ایمان, اللہ کی کتاب پہ ایمان, اللہ کے بھیجے ہوئے مدنی سرکار پہ ایمان, حضور کے صحابہ پہ ایمان, صحابہ کے بعد تابعین, تبع تابعین, محدثین, ائمہ فقہا پہ ایمان. اللہ تبارک و تعالی اس طرح ہمیں دین اسلام پہ قائم رکھے. اب دیکھو نا جی, بعض اوقات یہ مختلف شوشے چھوڑے جاتے ہیں کہ دیکھو جی حضور پاک نے تو نہیں فرمایا نا کہ چار اماموں کو مانو. یہ تو بعد میں پیدا ہوئے ہیں اور حضور نے فرمایا بھی نہیں, اور حضور کے زمانے میں بھی چار امام نہیں تھے, صحابہ کے زمانے میں بھی نہیں تھے. تو یہ دیکھو یہ تو پھر بعد کی بات ہو گئی نا. اچھا اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اس وقت پورے آپ کے اسلامی ملکوں میں قرآن کی جو قرآت پڑھی جاتی ہے, کس قاری کی قرآت پڑھتے ہیں آپ لوگ؟ بھائی اس وقت جو ہم قرآن پڑھ رہے ہیں کس قاری کی قرآت ہے؟ عاصم, حافظ. اچھا کہیں قرآن میں حکم ہے حدیث میں حضور نے فرمایا کہ تم حافظ کی قرآت پہ پڑھنا یا عاصم کی قرآت پہ پڑھنا؟ ہاں جی ہے ان کا نام. اچھا حضور نے ہمیں حکم دیا تھا کہ بخاری جب کتاب لکھے تو اس کی بات تو مان لینا, باقی کسی کی نہ ماننا. امام بخاری کا نام حضور نے لیا ہے, امام مسلم کا, ترمذی کا, ابی داؤد کا. تو اصل بات سمجھیں کہ قرآن موجود تھا, اس کی سات قراتیں بھی موجود تھیں. اب ہر ہر علاقے میں قاری کی قرات پہنچ دی گئی. انزل القرآن والا سبت عارف, جس کی رات پہ اتفاق ہو گیا الحمدللہ ٹھیک ہے, کسی قاری کی قرات پہ پڑھ لیں. اچھا اسی طرح سے اللہ نے حکم دیا تھا میرے دین کو سمجھو, میرے نبی نے فرمایا تھا اللہ جس کی بھلائی چاہتے ہیں اس کو دین کی سمجھ عطا فرماتے ہیں, تفقہ عطا فرماتے ہیں. تو اب آگے اس دین کو سمجھنے والے لوگ جو تھے وہ یہ ائمہ کرام تھے, اور حدیثوں کو جمع کرنے والے لوگ جو تھے وہ محدثین تھے. تو لہذا جو محدثین نے جمع کیا اس پر بھی ہمارا ایمان, اور جو ائمہ نے اس کو کھول کے سمجھا کے نکھار کے ہمیں بنا دیا سمجھا دیا اس پر بھی ہمارا ایمان. اب یہ بات تو نہیں ہوتی نا, اسی لیے تو وہ بھی کہتے ہیں نا کہ جی یہ قرآن میں نہیں ہے, ہمارا ایمان تو صرف قرآن پہ. تو قرآن پہ ایمان رکھے اور حدیث پہ ایمان نہ ہو تو گاڑی چل سکتی ہے. اچھا حدیث پر تو ایمان ہے لیکن محدثین پہ نہیں, تو حدیث کون لائے گا؟ آپ کو ہمیں تو نورانی قاعدہ بھی نہیں آتا نا, آخر حدیثیں کون لائے گا؟ اچھا حدیث تو ہمیں مل گئی نا, کہ اس حدیث سے جو مسئلے نکلے ہیں وہ کون نکالے گا؟
جو استنباد ہوا ہے کہ اس حدیث سے ہم نے کیا سمجھا. اب جیسے کہ مثلا حدیث مبارک ہے کہ حضرت جبریل آئے, اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا اسی مسجد الحرام میں مکہ مکرمہ میں, اور بعض روایات میں مدینہ منورہ کا بھی لفظ ہے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ نزل جبریل, جبریل علیہ السلام آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پانچ نمازیں اول وقت میں پڑھائیں. کیا ماننا؟ صبح صادق ہوئی, اذان ہو گئی, فجر کی نماز اندھیرے میں ہو گئی, یہ اول وقت ہے. صبح صادق سے شروع ہوتا ہے, انتہا وقت جو ہے طلوع شمس پہ ختم ہو جاتا ہے. اسی طرح ظہر کا وقت ہے, زوال ہونے کے بعد, سورج ڈھلنے کے بعد. اب زوال ہو گیا تو ظہر کا وقت شروع ہو گیا, اسی طرح غروب کے بعد فوراً مغرب کا وقت شروع ہو گیا, غروب شفق کے بعد عشاء کا وقت شروع ہو گیا. تو جبریل نے پانچ نمازیں اول وقت میں پڑھائیں اور پانچ نمازیں آخر وقت میں پڑھائیں, اور ساتھ یہ بھی بترا دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو بتلا دیں کہ اب وقت جو ہے نمازوں کا ان کے درمیان میں ہے. اگر کسی نے صبح صادق کے بعد اذان دے کے فوراً فجر کی نماز پڑھی ہے تو الحمدللہ, اگر سورج نکلنے سے پہلے پہلے فجر کی نماز پڑھی ہے تب بھی الحمدللہ اس نے وقت میں پڑھی ہے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں, اول وقت بھی سکھلایا, آخر وقت بھی سکھلایا. حالانکہ اب اس حدیث میں تو تعلیم الاوقات ہے کہ حضور کو اوقات صلات کی تعلیم دینے کے لیے جبریل علیہ السلام تشریف لے آئے, لیکن علماء نے اس سے مسئلہ نکالا. اب حدیث تو اتنا ہے کہ جبریل آئے اور حضور کو وقت کی نماز اوقات کی تعلیم دی, لیکن علماء نے, محدثین نے, فقہا نے مسئلہ نکالا کہ شان تو محمد مصطفیٰ کی زیادہ ہے, جبریل کی شان حق حضور کے مقابلے پہ بہت کم ہے. جبریل تو خادم بن کے بھی حضور کے ساتھ چلتا ہے, جبریل آ کے جگاتا ہے, جبریل آ کے بھائی لاتا ہے, جبریل دروازے پہ کھڑا رہتا ہے, جب اذن نہ ملے تو وہ داخل نہیں ہو سکتا. تو یہاں سے مسئلہ کیا نکلا؟ انہوں نے کہا مسئلہ یہ ہے کہ امامت الصاغر عدل اکابر, کہ اگر امام علم میں چھوٹا ہو اور پیچھے کھڑے ہونے والا مقتدی علم میں شان میں بڑا ہو تو نماز جائز ہے, کہ چھوٹا بھی بڑے کو نماز پڑھا سکتا ہے. چونکہ جبریل علم میں بھی چھوٹا, شان میں بھی چھوٹا, لیکن حضور اس کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں, تو مسئلہ سمجھ آ گیا کہ کوئی بڑا عالم ہے کسی طالب کے پیچھے کھڑے ہو گئے نماز پڑھنے کے لیے, بھی نماز ٹھیک ہے. اور دوسرا مسئلہ سمجھ آیا تعلیم الاکابر عن الاصاغر, کہ اگر کوئی مسئلہ معلوم نہ ہو تو بڑا عالم بھی اپنے چھوٹے عالم سے مسئلہ سیکھ سکتا ہے, تو استاد بھی طالب سے مسئلہ پوچھ سکتا ہے. جیسے بڑا عالم تو محمد مصطفیٰ ہیں, لیکن اوقات کی تعلیم دینے کے لیے جبریل علیہ السلام تشریف لائے ہیں. اب انہوں نے یہ مسئلہ, دو مسئلے نکلے اس حدیث مبارک سے, اور تیسرا مسئلہ انہوں نے یہ نکالا کہ نماز کے اوقات کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ بتلا دیتے, حضور کے دل میں ڈال دیتے, وحی فرما دیتے, القاء فرما دیتے, الہام فرما دیتے, جبریل آ کے زبانی بتلا دیتے. لیکن اللہ نے فرمایا نانا جبریل جا کے پریکٹیکل عملی طور پہ نمازیں پڑھا کے میرے مدنی کو اوقات بتلاؤ صلی اللہ علیہ وسلم. اب دیکھیں محدثین مسائل کہاں سے لے رہے ہیں, حدیث سے نکال رہے ہیں, اپنے گھر سے نکال رہے ہیں. حدیث تو وہی ہے, جیسے کہ ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم رکب علی الحمار, آپ نے مکہ مکرمہ میں بھی ایک دفعہ گدے پہ سواری فرمائی, خچر پہ بھی سواری فرمائی. اب حدیث تو اتنا کہتی ہے نا کہ حضور پاک نے گدا پر بھی سواری فرمائی ہے اور خچر پر بھی سواری فرمائی ہے. اچھا ایک بزرگ نے لکھا ہے, ہے تو بزرگوں کی بات, یہ کوئی مسئلہ نہیں, یاد رکھنا,
انہوں نے لکھا ہے کہ آج کل جو دنیا میں بڑے بڑے پیر ہیں نا، پیر فقیر بنے ہوئے ہیں، ولایت کے بڑے بڑے دعوے دار ہیں، انہوں نے کہا کبھی گدا لے جاؤ اور ان کو کہو کہ اس پہ سواری کریں، کبھی ان کو دعوت دو، اور دعوت پر جب یہ تشریف لے آئیں تو باقاعدہ جلوس استقبال کے لیے لے جاؤ اور سواری کے لیے گدا لے جاؤ، اگر تو وہ بیٹھ جائے اور اس کے چہرے پہ بل نہ پڑے تو سمجھ لو اللہ کا ولی ہے. اور اگر وہ کہے یار میرے لیے گدا لے کے آئے ہو تو سمجھ لو یہ ولی نہیں ہے، یہ نقلی دو نمبر کا آدمی ہے. اگر یہ ولی ہوتا تو متبع سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآلہ وسلم تجربہ کر کے دیکھو اپنے پیروں کا، کبھی کر کے تو دیکھو، جب پیروں کا نہ کرو گے مولوی کا کر کے دیکھ لو. اب تو جناب مولوی اترتا ہے کہتا ہے گاڑی لائے وہاں جی ماڈل کیا ہے، اب تو جناب مولویوں کی ٹھاٹ ہے، گاڑی دور سے کھڑے سیٹیں صاف ہیں، اندر مٹی تو نہیں آتی، اے سی ٹھیک کام کر رہا ہے. ایک میرے لڑکا دوست تھا، بچے تھے، پتہ نہیں اب کہاں ہے اللہ عالم، اس وقت یونیورسٹی میں پڑھتا تھا اور ماشاءاللہ بڑا ہی بہت قابل بچہ تھا اور یونیورسٹی میں اس نے بڑا کام کیا. اس نے ایک مولوی کو دعوت دی، یونیورسٹی کا جلسہ تھا، تو مولوی صاحب جب تشریف لے آئے تو انہوں نے اس سے کہا کہ بھائی بات یہ ہے کہ کھانا تو میں کھاؤں گا تقریر کے بعد، عشاء کے بعد تقریر تھی، انہوں نے کہا عشاء کے بعد جلسہ ہوگا، 10 بجے سے 11 بجے تک تقریر ہوگی، اس کے بعد میں کھانا کھاؤں گا، پہلے میں کھانا نہیں کھاؤں گا. ویسے انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کر لیں کہ عصر کی نماز کے ساتھ جو چائے آئے نا اس کے ساتھ کچھ تھوڑے سے اچھے سے کچھ سموسے اور کچھ اچھی چیزیں اور بنا لیں، اور مغرب اور عشاء کے درمیان میں تیتر اور بٹیر کا سوپ بنا لیں. اور اس نے مینگو مولوی صاحب نے پیش کیا، اس نے کہا حضرت ہم تو صرف یونیورسٹی کے طالب ہیں، پڑھتے ہیں، ہاسٹل میں رہتے ہیں، کھانے کے پاس ہے نہیں ہمارے پاس، آپ یہ جو مینگو دے رہے ہیں آپ کو منسٹر ہیں، آپ وزیر ہیں، اوپر سے اترے، مہربانی کریں تشریف لے جائیں، میں خود تقریر کر لوں گا، نہ ہمارے پاس بٹیرے ہیں نہ تیتر ہیں، کہاں سے لائیں. خدا کے بندے ہم نے آپ کو موقع دیا ہے کہ یونیورسٹی میں آئے ان بگڑے تگڑے نوجوانوں کو خطاب کریں، خدا کرے ان کا اللہ دین کی طرف رجوع کر دے، تو ان کو ہم یہ کردار پیش کریں گے علماء کا کہ ان کو جناب بٹیرے چاہیے اور تیتر چاہیے اور سوپ چاہیے اور یہ چاہیے اور یہ چاہیے، اور تصور کیا کریں گے یار، یہ وارث رسول ہے، یہ تو انگریزی یونیورسٹی کے طالب ہیں، یہ مسجد کے طالب نہیں ہیں کہ چپ کر جائیں گے، یہ تو سارے جہان میں آپ کے خلاف اسکینڈل بنا دیں گے. میں نے کہا آپ ایسا کریں، مہربانی کر کے میں کہہ دوں گا مولوی صاحب کو پیٹ میں درد پڑ گیا، تقریر نہیں کر سکتے، آپ تشریف لے جائیں، واپسی کا کرایہ بھی نہیں ہے میرے پاس، اور تقریر آپ سے میں اچھی کر لیتا ہوں. انہوں نے فکر نہ کریں آپ. پھر مولوی صاحب کو بھی شرم آئی، خیر بہرحال تقریر تو انہوں نے کر. یہ جب ہمارا حال ہو، گدا کی سواری مذاق نہیں، مانا ہے تواضع کا یہ عالم ہے کہ امام الانبیاء ہے لیکن گدا پہ بیٹھ، جس کی سواری کے لیے جنت سے براک آتی ہو اس کو ضرورت تھی اس نقل براک کھڑی رہتی، کیا مشکل تھی. لیکن مانا یہ تھا کہ شان محمد مصطفیٰ کی ہے، اسی لیے کسی نے شان صدیق پہ طنز کی تھی کسی منکر صدیق نے، کہ دیکھو جی سنی بڑا زور لگاتے ہیں کہ ابو بکر نے کندھے پہ اٹھایا اور پہاڑ پہ لے گیا اور پہاڑ پہ لے گیا اور کندھے پہ اٹھایا. انہوں نے کہا یار یہ کون سی فضیلت ہے، حضور تو گدا پر بھی سوار ہوئے ہیں، اگر ابو بکر پہ سوار ہوئے تو کیا ہو گیا. تو الحمدللہ علماء حق نے کہا تم نے بات سمجھی نہیں، حضور گدا پہ بھی سوار ہوئے، حضور گھوڑے پہ بھی سوار ہوئے، حضور خچر پہ بھی سوار ہوئے، حضور اونٹنی پہ بھی سوار ہوئے،
حضور اپن براغ پہ بھی سوار ہوئے، حضور صدیق پہ بھی سوار ہوئے، لیکن مسئلہ سمجھو، جس گدا پہ حضور سوار ہوئے وہ گدوں کا سردار ہے، جس گھوڑے پہ سوار ہوئے وہ گھوڑا گھوڑوں کا سردار ہے، اور جس بندے پہ سوار ہوئے وہ بندہ بندوں کا سردار ہے۔ اصل بات تو مسئلہ سمجھنے والی ہے نا، بوجھ نکالنا تو آسان ہوتا ہے، تو اس لیے ہمیشہ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ایک اور پیر صاحب کے پاس ایک بندہ گیا، کہنے لگا جی میرا دشمن ہے، اس نے مجھے بڑا پریشان کیا، تو آپ ایسا تعویذ لکھ دیں کہ میرا دشمن جو ہے وہ مر جائے، ہلاک ہو جائے، بس تباہ ہو جائے، برباد ہو جائے۔ پیر صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ کام بڑا مشکل ہے، اس کے لیے اتنی تو انتظام تمہیں کرنا پڑے گا، کیونکہ اس میں ہمیں موکلات کو بلانا ہوگا، پھر زعفران کی ضرورت ہوگی، امبر کی ضرورت ہوگی، مشک کی ضرورت ہوگی، لوبان کی ضرورت ہوگی، اس کے دھوئے میں پھر ہمیں وہ بیٹھ کے پڑھنا ہوگا، اور پھر میں تمہیں ایک تعویذ بنا دوں گا، تم ایک چھوٹا پستہ کتا جو ہے نا وہ ڈھونڈو، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ کالا ہو، سر سے پاؤں تک کالا ہو، اور جس میں ایک بال بھی سفید نہ ہو، اس کا خون اس کتے کو پلانا ہے، اور میں جو تعویذ رکھ دوں گا وہ کتے کے منہ میں رکھنا ہے، اور پھر کتے کا منہ بند کر کے مار دینا ہے، اور پرانے قبر میں جا کے گاڑ دینا ہے، بس تیرا دشمن جو ہے وہ چند دن میں مر جائے گا۔ اچھا، مرید کوئی میرے جیسا پاگل تھا، اور نے کہا سائیں پستا بھی تھی بکرا بھی تھی، سائیں خود کچھ کرو، میرے کو تو نہیں ہو سکتا، میرے کتنے مقصد ہے کہ میرے لیے تو پستا بھی آپ ہیں، بکرا بھی آپ ہیں، کتا بھی آپ ہیں، پیر بھی آپ ہیں، جو مرضی آئے کچھ کرو، بارہ جو نظر ہے میں دینے کے لیے تیار ہوں، باقی کام مجھ سے نہیں ہو سکتا۔ جب یہ حالت ہو، انا للہ وانا الیہ راجعون، دعا کریں اللہ ان کو بھی ہدایت دے، ہمارے دشمن تو نہیں ہیں، ہم تو ان کے لیے بھی دعا کریں، کیا اللہ لوگوں کو گمراہ کرنے سے بچا، ان لوگوں کو راستے سے ہٹانے سے بچا، یقین فرمائے میں اللہ کے حرم میں آپ کو ذمہ داری سے بتا رہا ہوں کہ آج آپ کے ملک میں نہیں بلکہ ہر اسلامی ملک میں اتنے بڑے بڑے شعبدہ باز ہیں جو عامل بنے ہوئے ہیں، کوئی اسم اعظم کا عامل ہے، کوئی اسماء اللہ الحسنہ کا سہارا لیتا ہے، کوئی سفلی علوم کا سہارا لیتا ہے، کوئی علمی نورانی علوم کا سہارا لیتا ہے، کوئی تعویذات پہ اور عملیات پہ گزارا کرتا ہے، اور انہوں نے ہزاروں مسلمان بچیوں کی عصمتیں تار تار کر دی۔ یہ پیر ہوتے ہیں جو لوگوں کی عزتوں سے کھیلیں، لوگوں کی عصمتوں سے کھیلیں، کیا ہے وہ لڑکی مجبور ہے بیچاری، جاتی ہے میرا شوہر ہے میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، کوئی بیچاری نوجوان بچی ہے اولاد نہیں ہوتی، دو سال گزر گئے، چار سال گزر گئے، پانچ سال گزر گئے، انہوں نے کہا فلاں پیر بڑا کامل ہے وہاں پہنچو، وہاں پہنچی انہوں نے کہا آپ پر بڑا شدید جادو ہے، اور جادو بھی آپ کے رحم پر ہے، اس کو کھولنے کے لیے مجھے گناہ کرنا پڑے گا۔ انا للہ وانا الیہ راجعون، دعا کرو اللہ ایسے ظالموں سے ہر مسلمان کی عزت کی حفاظت کرے، جو اولیاء اللہ ہیں ہم ان کے غلام ہیں، ان کے جوتوں کو اپنے سر کا تاج سمجھتے ہیں، یاد رکھو، لیکن ان فریبیوں کو، ان مکاروں کو، ان عیاروں کو، ان دو نمبر کے دغا بازوں اور دجالوں کو ہم نہیں مانتے۔ اولیاء اللہ کی نشانی یہ ہے کہ جس کے چہرے پہ نظر پڑے تو تمہیں خدا یاد آئے، اولیاء اللہ کی نشانی یہ ہے کہ جس کی صحبت میں بیٹھو بے نمازی ہو تو نمازی بن جاؤ، ڈاکو ہو تو بالکل پکا مومن بن جاؤ، رحم کرنے والا بن جاؤ، جس میں تیرے اندر انقلاب آئے،
تیرا عمل تبدیل ہو، تیری شکل تبدیل ہو، تیری صفت تبدیل ہو، تیری صورت تبدیل ہو، وہ اللہ کا ولی ہے. اللہ اس کی صحبت ہمیں بھی نصیب کرے، آپ کو بھی نصیب کرے. اللہ تبارک و تعالی ان کی غلامی ہمیں بھی نصیب کرے اور آپ کو بھی نصیب کرے. باقی یہ جتنے دعوے دار ہیں ایمان سے کہیں، اس میں اعظم جس کے پاس ہو، اس میں اعظم تو ایسی چیز ہے کہ جو مانگو مل جاتا ہے. اس میں اعظم تو ایسی چیز ہے کہ پلک جھپکنے میں صنعاء سے ملکہ بلقیس کا تخت حضرت سلیمان کے پاس پہنچ جاتا ہے. اور یہ غدار اس میں اعظم کا بھی عامل ہے اور لوگوں سے فیس بھی لیتا ہے، 100-100 روپے اکٹھے کرتا ہے. تمہیں اتنا بھی سمجھ نہیں آتا کہ اتنا بڑا جھوٹا بھی دنیا میں کوئی ہو سکتا ہے؟ کہ اگر اللہ نے اسے اس میں عظم دیا ہے، اگر اللہ نے اس کو عامل بنایا ہے، اگر اس کے پاس تسخیر خلائق ہے، اس کے پاس تسخیر ملائک ہے، اس کے پاس لوح شفا ہے، لوح تسخیر ہے، تو پھر ہسپتالیں بند کرا کے کیوں نہیں بیٹھتا کسی بڑی ہسپتال کے دروازے پہ سارے مریضوں کا علاج کرے؟ صرف اسی پہ اثر ہوتا ہے جو پیسے دیتا ہے. یہ تو ایک فراڈ ہے، تم کل شروع کر دو، کوئی مسئلہ ہی نہیں. تعویذ دینا شروع کر دو اور اخباریں جو ہیں لے کے رکھ دو، جو تعویذ مانگے پھاڑ کے لپیٹ کے دے دیا. 2000 آدمی کو تعویذ دو گے، 100 کا 500 کا کام تو اللہ نے لکھا ہے تو ہو جائے گا نا. جن کا ہو گیا وہ تیرے پکے مرید، جن کا نہ ہو کہنا مولوی مکی کے مرید ہو، وہاں بھی ہو، تمہارا یقین نہیں تھا. آسان نسخہ ہے، ایک مشکل ہے ہی نہیں. اچھا، جتنا ٹیڑھی میڑھی لکیریں مارو گے جو کوئی نہ پڑھ سکے کہیں گے سبحان اللہ، پیر پہنچا ہوا ہے، کوئی اور زبان لکھتا ہے. اور پیر جتنا گنگا ہو جو بالکل پہنچا ہوا ہے نا جی، بولتا ہی نہیں. اچھا، اور جناب جب آپ دعوت دیں گے حضرت دو لقمے لے کے، بھائی بس حضرت اتنا کھاتے ہیں، اندر جو 2 کلو کھا کے آیا ہے، 4 دن قریب رہے گا تو دیکھو کہ حضرت کیا کھاتے ہیں. 2-2 کلو تو بادام ویسے جیب میں پڑے ہوتے ہیں، چلتے چلتے کھا جاتے ہیں. کاجو الگ پڑے ہوتے ہیں، بادام الگ پڑے ہوتے ہیں، ڈونٹ الگ پڑے ہوتے ہیں، فروٹ الگ پڑے ہوتے ہیں. وہ جناب سارا دن چرتے رہتے ہیں اور پی مرید کے سامنے دو لو. حضرت جی بھائی اتنا ہی لیتے ہیں، حضرت اتنا لیتے ہیں، 6 فٹ کا قد ہے، 3 فٹ کی گردن ہے، ایسے ہو گئی ہے مودی. خدا کا خوف کرو، کیا چکر ہے یار. انا للہ و انا، تو اس لیے اب یاد رکھو سمجھو کہ اگر ہمارا قیامت پہ ایمان ہے تو اس کے تمام تفاصیل پر بھی ایمان ہے. ہمارا قرآن پہ ایمان ہے لیکن نماز کیسے پڑھیں؟ حضور نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، میری امت میں نماز پڑھ کے دکھا دیتا ہوں، اسی طرح نماز پڑھا کرو. تو اب اللہ نے حکم دیا نماز پڑھو، لیکن نماز پڑھ کے دکھانے والے کون ہیں؟ محمد رسول اللہ. اللہ نے فرمایا واقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، لیکن کیسے قائم کریں؟ میرا اللہ وضو نہ ہو پھر بھی قائم کریں، حالت جنابت میں ہے پھر بھی قائم کریں، اگر عورت حیض میں ہے پھر بھی نماز قائم کریں، نفاس میں ہے پھر بھی نماز قائم کریں. آپ نے تو حکم دیا ہے کہ نمازیں قائم کرو، یہ ساری تفصیل کہاں سے ملے گی؟ اللہ نے فرمایا یہ تمہیں محمد مصطفیٰ کے دروازے سے ملے گی. حضور ہمیں بتائیں گے کہ بغیر وضو کے نماز نہیں ہو سکتی، حدث اصغر ہو تو نماز نہیں ہو سکتی، حدث اکبر ہو تو نماز نہیں ہو سکتی. اب یہ ہمیں حضور سمجھائیں گے کہ مضی کیا ہے، بدی کیا ہے، منی کیا ہے. بدی مدی سے استنجا اور وضو کافی ہے، منی کے اخراج سے غسل ضروری ہے. حضور ہمیں بتائیں گے کہ حیض کیا ہے، استحاضہ کیا ہے، نفاس کیا ہے، حیض کی کم سے کم مدت کیا ہے، زیادہ سے زیادہ مدت کیا ہے. جب تک ہم حضور کے دروازے پہ نہیں آئیں گے، قرآن پاک تو اتنی کہہ دیتے ہیں یسألونک عن المحیض قل ہو
أذى فاعتزلوا النساء في المهيل ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ سے لوگ سوال کرتے ہیں حیض کے بارے میں، حیض والی عورتوں کے بارے میں، ان کو بتا دو کہ حیض کا خون پلید ہے، نجس ہے، عورت اگر حیض کے اندر ہے تو عورتوں کے قریب نہ جاؤ، عورتوں سے مجامعت نہ کرو حتیٰ کہ وہ پاک ہو جائیں، جب پاک ہو جائیں غسل پاکی کا کر لیں تو فاتوہن من حیث امرکم اللہ، اب تمہارا اپنی بیوی سے ملنے کی اجازت ہے لیکن اس طریقے سے جس سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے. اب جناب حیض کی مدت کیا ہے؟ حضور ہمیں بتائیں گے کہ اقلھا ثلاثن، کہ حیض کی قلیل مدت جو ہے وہ تین دن ہے، تین دن سے کم حیض نہیں ہوتا، زیادہ سے زیادہ حیض کی مدت جو ہے وہ دس دن ہے، اگر دس دن کے بعد بھی خون ہے تو وہ استحاضہ ہے، بیماری ہے، حیض نہیں ہے. نفاس کی مدت کیا ہے؟ حضور ہمیں بتائیں گے کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد نفاس کی کوئی مدت نہیں ہوتی، اگر خون دو دن کے بعد بند ہو جائے، تین دن کے بعد بند ہو جائے، ہفتے کے بعد بند ہو جائے، عورت تسلی کر لے کہ بلیڈنگ ختم ہو گئی ہے، میں صاف ہو گئی ہوں تو عورت پاک ہو گئی، غسل کرے، نماز پڑھے، میاں سے ملے، روزہ رکھے، سب کچھ کرے، لیکن اگر بچہ پیدا ہونے کے بعد بلیڈنگ بند نہیں ہوتی، کبھی رک گیا، کبھی آ گیا، کبھی رک گیا، کبھی آ گیا، تو اب چالیس دن تک دیکھیں گے، چالیس دن کے بعد بھی خون آ رہا ہے تو اب نفاس نہیں ہوگا، بیماری ہوگی، اب اس کو غسل کر کے ہر نماز کے لیے نماز پڑھنی ہوگی. اب یہ سارے مسئلے کون بتلائیں گے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم. حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ راضی الخلفاء داماد محمد مصطفی ابو الحسن والحسین و ام کلثوم وغیرہم رضوان اللہ علیہم اجمعین. حضرت علی فرماتے ہیں کنت رجلا مزا، فرماتے ہیں کہ میں بڑا کا قدور نوجوان تھا لیکن مجھے پیشاب سے پہلے سفید قسم کی دھات آتی تھی، قطرے آتے تھے جوانی کے جوش کی وجہ سے. اب میں شرم کرتا تھا کہ حضور سے کیسے مسئلہ پوچھوں، چونکہ یہ مسئلہ تعلق رکھتا ہے مردانہ قوت سے، اور حضور کی بیٹی میری بیوی ہے، میں شرم کے مارے نہیں پوچھتا تھا. میں نے ایک صحابی کو بھیجا کہ حضور سے مسئلہ پوچھو. حضور نے فرمایا کہ ایک مدی ہے، ایک ودی ہے، اگر پیشاب سے پہلے مرد ہے یا عورت ہے، سفید قسم کا مادہ نکلتا ہے یا پیشاب کے بعد سفید قطرات گرتے ہیں، اس سے استنجا کافی ہے، غسل کی ضرورت نہیں ہے. غسل تب ہوگا جب منی نکلے گی، اور حضور نے اتنا بھی بتلا دیا کہ منی کا علم کیسے ہوگا. فرمایا منی وہ ہوتی ہے جو ٹپک کے نکلے، اور منی وہ ہوتی ہے جس کے بعد انسان کے اعضاء ڈھیلے پڑ جائیں، وہ منی ہوتی ہے، کیونکہ قرآن نے خود بیان کیا ہے فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ خُلِقَ مِمَّا إِنْ دَافِقْ یخرج من بین الصلب والترائب. تو اب اس تفصیل کے بیان کرنے والا کون ہے؟ حضرت محمد الرسول اللہ. ایک بی بی آئی حضور کی خدمت میں، آ کے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر عورت کو حیض آ جائے، حیض سے پاک ہونے کے بعد غسل کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ایسا کر لو جب تو تسلی ہو جائے کہ خون میرا بند ہو گیا ہے. حضور نے فرمایا کہ تم خالص سفید پاک کپاس کا حصہ لے کے، ٹکڑا لے کے، جمع کر کے اپنے بدن کے اندر رکھو، اور اس کے بعد دیکھو کہ اس پہ کسی قسم کی حمرہ، سواد یا سفرا یا قدرہ، کہ اس کے اوپر کوئی سرخ نشان ہے، سرخ نشان نہیں تو کوئی پیلاہٹ ہے، پیلاہٹ نہیں تو کوئی میل کچیل ہے. جب تسلی
بیماری ہو جائے تو پھر اس کپاس پہ خوشبو لگا کے بھی اندر رکھو. اب بی بی کہنے لگی یا رسول اللہ اندر وہ کپاس میں کیسے رکھوں گی؟ تو بی بی عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے اشارہ کیا, میں نے کہا حضور کو تنگ نہ کرو, یہ عورتوں کا مسئلہ ہے, میں تمہیں سمجھا دوں گی. لیکن حضور پاک نے کوئی استحیاء نہیں فرمایا کہ شریعت میں کوئی حیا نہیں ہوتی, شریعت میں مسئلہ پوچھنا ہوگا اور مفتی کو بھی جواب دینا ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا, بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بتلا دیا, کاش مسلمانوں آپ کو اسلام کی قدر ہوتی, آج بھی جو بیٹیاں, آج بھی میری بچیاں, میری بہنیں, میری بیٹیاں جو سنت پہ عمل کرتی ہیں, حیض سے پاک ہونے کے لیے اپنے بدن میں خوشبو رکھتی ہیں, اپنے بدن کو خوشبو کا دھواں دیتی ہیں, اللہ ان کو ایڈ کی بیماری سے, آتشک کی بیماری سے, سزا کی بیماری سے اور گندی بلاؤں کی بیماری سے ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھتا ہے. کیونکہ خون کا ہے نا, خون بدبو پیدا ہوتی ہے نا, تو اس سے لازمی بات ہے پھر بیماریاں جنم لیتی ہیں. تو اب یہ ساری تفصیل ہمیں کون بتلائے گا؟ تو اگر حدیث پر ایمان نہ ہو تو پھر قرآن پہ ایمان, اگر حدیث پہ ایمان ہی نہ ہو تو پھر قرآن پہ ایمان کیسے ہوگا؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھو میرے عزیز, کہہ دینا تو آسان ہوتا ہے نا, او جی ائمہ کی کیا ضرورت ہے, ائمہ کی کیا ضرورت ہے, تمہاری کیا ضرورت تھی دنیا میں پیدا ہونے کی, تم نہ آتے تو دنیا برباد ہو جاتی. اس لیے ہمیشہ سمجھے کہ اب قرآن کیا کہتا ہے, فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. اللہ نے فرمایا جب سور پھونکا جائے گا, نُفِخَ فِي الصُّورِ, سور کیا چیز ہے؟ اب ہم حضور کے دروازے پہ آئیں گے, سرکار دو عالم سے پوچھیں گے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں آیا ہے فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ, اور دوسری جگہ قرآن کہتا ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ. حضور نے فرمایا سور کیا ہے؟ کرن ينفخ. حضور نے فرمایا سور کیا ہے؟ فرمایا ایک سینگ ہے اور اس میں پھونک ماری جائے گی. یہ آپ نے دیکھا نا بعض ملنگ جو ہوتے ہیں نا بھیک مانگنے والے, یہ بھی ایک سینگ اٹھا کے اس میں مارتے رہتے ہیں آوازیں. یہ بھی قیامت کی نشانی ہے نا, قیامت کو بلا رہے ہیں نا بیچارے, سور پھونک رہے ہیں. اللہ اکبر. تو اب جناب لیکن وہ سینگ تو حضور نے انہیں سمجھایا, لیکن وہ کتنا بڑا ہے؟ فرمایا اس کی طول اتنی ہے جیسے زمین و آسمان کا فاصلہ ہے, اور فرمایا اس سور میں اسقاب سقب, اس میں سوراخ ہے اور ہر سوراخ میں ایک بندے کی اللہ روح ڈالیں گے. جب قیامت میں بھونکیں گے تو اس سوراخ سے وہ روح نکل کے اپنے اپنے جسے میں پہنچے گی, کیونکہ مومنوں کی روح جو ہے وہ علیین میں ہے اور کفار کی ارواح جو ہیں وہ سجین میں ہیں. علیین جو ہے وہ ساتویں آسمان پہ ہے اور سجین جو ہے وہ سات زمینوں کے نیچے ہے, وہاں کفار کے ارواح رکھے جاتے ہیں. اب تو نئی جدید تحقیق, جدید آپ کے علوم جو ہیں وہ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ دنیا میں ایک مقام پہ زمین میں ایک ایسا بلیک ہول, ایک ایسا سوراخ پایا جاتا ہے, وہ اتنا گہرا ہے, اتنی گہری غار ہے اور اس کے آخر میں روشنی ہے جیسے آگ جل رہی ہو. تو اب تو یہ جدید تحقیق بھی تسلیم کرنے پہ آ گئی ہے کہ
کہ باقی جو کچھ قرآن کہتا ہے وہ حق ہے اور حقیقت ہے. تو اس لیے اللہ نے فرمایا کہ وہ جب سور پھونکیں گے, اچھا یاد رکھو بندہ قبر میں ہے, روح علیین میں ہے, لیکن اللہ اس روح کا بندے سے تعلق جوڑ دیتے ہیں. جیسے آج سمجھنا مشکل نہیں ہے, ٹیلی فون تیرے ہاتھ میں ہے, کوئی تار نہیں ہے, اس کا سلسلہ جو ہے سیٹلائٹ سے ہے, جب تم نمبر پنچ کرتے ہو تو اسی نمبر کو وہ پکڑتا ہے جو نمبر تم نے لگائے ہیں, کسی دوسرے کے ٹیلی فون کو نہیں پکڑتا, کسی دوسرے کے گھر میں گھنٹی نہیں بجتی, کسی دوسرے کی جیب میں موبائل ہے تو گھنٹی نہیں بجتی, اسی کو پکڑتا ہے جس کے نمبر تم نے ملائے ہیں. اگر بندے ایسا سلسلہ جوڑ سکتے ہیں تو بندوں کے بنانے والے کو کیا مشکل ہے. کہتے ہیں نا جی عذاب قبر کیسے ہوگا, روح تو علیین میں ہے, اور جو اللہ کے بندے اللہ کے لیے کیا مشکل ہے کہ بندہ کہیں پڑا ہے لیکن سلسلہ بھی جڑا ہوا ہے. آج تو سیٹلائٹ سے پوری دنیا سے سلسلے جڑے ہوئے ہیں, یہ بندے بنا سکتے ہیں تو بندوں کا خالق جو ہے اس کے لیے کوئی مشکل ہے, کوئی رستہ ہے, کوئی چیز ہے. اچھا اس سور کو ملک جو ہے حکم دیں گے, اللہ تو پھونک ماریں گے, اور وہ پھونک ایسی ہوگی اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے گے, ساری دنیا پہلے نور سور پہ درہم برہم ہو جائے گی اور دوسرے سور پہ کھڑے ہو جائیں گے, اور جب کھڑے ہوں گے تو کیا حالت ہوگی, فلا انصاب بینہم یومئذ ولا يتساءلون. اللہ نے فرمایا اس دن سب رشتے ٹوٹ جائیں گے, کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا, یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی. اللہ نے فرمایا کوئی کسی سے سامنے بیٹا گزر رہا ہے باپ نہیں بلائے گا, باپ گزر رہا ہے بیٹا نہیں بلائے گا, کوئی رشتہ کوئی ناتا سب ٹوٹ جائیں گے, کوئی اس دن نسب کوئی قرابت کوئی خاندانی سلسلہ کام نہیں آئے گا. بلا یتساءلون, اور ایک دوسرے سے بھی نہیں پوچھیں گے. لیکن یاد رکھو یہاں قرآن کہتا ہے بلا یتساءلون, اور دوسری جگہ کہتا ہے اقبل بعضهم على بعض يتساءلون. یاد رکھو یہاں قرآن کہتا ہے نا فلا انصاب بینهم یومئذ ولا يتساءلون, اور دوسری جگہ کہتے ہیں اقبل بعضهم على بعض يتساءلون. بظاہر تعارض ہے آیات کے درمیان میں, لیکن کوئی تعارض نہیں ہے, کیونکہ قیامت کے دن مواقف مختلفہ ہیں. بعض موقف ایسے ہوں گے جس میں کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا, بعض موقف ایسے ہوں گے جس میں ایک دوسرے کو پوچھیں گے پکاریں گے, اور جنت والے جہنمیوں کو دیکھیں گے, جہنم والے جنتیوں کو دیکھیں گے, اور جہنم والے جنت والوں کو پکاریں گے, جنت والے جہنم والوں کو پکاریں گے. تو مواقف قیامت جو ہے وہ مختلفہ ہے, ہر حال الگ الگ ہوگا, اس لیے کوئی تعارض نہیں اللہ کے قرآن کی آیات میں. اس لیے فرماتے ہیں فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ. ویسے بھی یاد رکھو انصاب جو ہے اللہ نے جو بنائے ہیں نا قبائل کیوں ہیں, اللہ پاک نے فرمایا وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. اللہ نے فرمایا دنیا میں میں نے قبیلے بنائے, سید ہے, قریشی ہے, افغان ہے, پشتون ہے, فلان ہے. وجہ کیا ہے کہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو, تلاش کر سکو, ڈھونڈ سکو, ورنہ اللہ کے ہاں تو اس کی عزت ہوگی جو اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہے, پرہیزگار ہے, شریعت پہ چلنے والا ہے. اللہ ہمیں متقین میں بنائے اور اللہ پاک ہمیں فاسقین سے بچائے. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين.
آپ ریاض سے آئے ہیں عمرہ کرنے کے لیے واپس جا رہے ہیں، یاد رکھو عمرے کرنے والوں پر طواف الوداع واجب نہیں ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ طواف الوداع کر کے جائیں، کیونکہ موت و حیات کا کیا پتا ہے، پھر نصیب ہوگا کعبہ کے نہیں نصیب ہوگا. بڑی کوشش بھی کروں لیکن نہیں رکتے ہیں، رکوع اور سجدے کی حالت میں بھی نکل جاتے ہیں. تو آپ ہر نماز کے لیے نیا وضو کریں اور انڈر ویئر کو بھی دھو لیا کریں اور پھر نمازیں پڑھتے رہیں. آپ مجبور ہیں، آپ کیا کر سکتے ہیں. دکان جس مارکیٹ میں ہے وہاں ہندوؤں کی بھی دکانیں ہیں. رمضان المبارک میں جب ہم افطار کرتے ہیں اپنی مارکیٹ میں تو وہ ہندو بھی دیکھتے ہیں، ہم ان کو دے سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، دے سکتے کیا ہے، کھانا دینا، پانی دینا، مدد کرنا ہے تو مسئلہ ہی نہیں ہے. جو کرتے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے، جو نہیں کرتے ہیں ان کے پاس بھی حدیث ہے، آپ جھگڑوں میں نہ پڑیں. الحمدللہ بدعت تو وہ ہے جس کا ہو حدیث میں بھی نہ ہو، اجماع صحابہ میں بھی نہ ہو. اگر وتر میں دعائے قنوت بھول جائے تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک دعائے قنوت واجب ہے، سجدہ صاف کرے. باقی ائمہ کے نزدیک دعائے قنوت پڑھنا سنت ہے، اگر بھول گیا تو کوئی حرج نہیں. کہتے ہیں کہ حضور کے زمانے میں کعبہ شریف میں بت تھے، آپ بالکل تھے بت. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نمازیں فرض ہوئی ہیں معراج میں، ہاں اللہ تبارک و تعالی نمازیں فرض کی، سنتیں سب چیز اللہ نے بتائی ہے، نبی اپنے گھر سے تھوڑی بتاتے ہیں. ما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرس گم ہو گیا ہے تو یہاں چندہ کرنا منع ہے. اس کو مانگنے کی عادت ہے نا، وہ کہتا ہے لوگ بہت ہیں کچھ بن جائے گا، یہاں منع ہے عادت. کرنے والے کو بھی پکڑ لیں گے، لینے والے کو بھی پکڑ لیں گے. صاف اور صفا کے اندر جو ہے مخلوط عمل ہے، یہ حضور کے زمانے میں بھی مخلوط عمل تھا، لیکن اصل وجہ یہ ہوتی ہے میرے عزیز کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر ہے، کعبہ ہے، طواف ہے، عبادت ہے. ایسے مقام پر بھی اگر تم پہ شیطان غالب آتا ہے تو پھر تو ہماری بدقسمتی ہے. یہ مقام تو ایسا ہے کہ جہاں بندے کو اپنا ہوش نہیں رہتا تو کسی دوسرے کو کیا دیکھے گا. تو اگر اس کے باوجود بھی تمہیں اختلاط کا، پھر بھی حضور نے حکم دیا کہ عورتیں باہر باہر طواف کریں. ابھی میں نے ایک تجویز لکھی ہے اور بھیجی بھی ہے، دیکھیں اللہ عالم غلط ہے یا صحیح ہے، یا وہ مانتے بھی ہیں یا نہیں مانتے ہیں. میں نے ایک تجویز، یعنی خیال ہے، اگر صحیح ہے تو الحمدللہ، غلط ہے تو میری طرف سے ہے، یہ تھا کہ عورتوں کے لیے ایسا وقت معین کر دیا جائے کہ صبح کی نماز کے بعد سے لے کر 12 بجے تک ان کے لیے طواف کھلا ہو. فجر کی نماز کے بعد، یعنی 5 بجے نماز ہو گئی، 5 سے 12 بجے تک 7 گھنٹے طواف کر. اسی طرح پھر عشاء کے بعد سے لے کر تہجد کی اذان تک ان کے لیے طواف کھلا ہو. اب عشاء کی نماز جو ہے ہو جائے گی انشاءاللہ 9:30 بجے ختم ہوگی، 9:30 سے شروع کریں گے تو 3:30 جا کر اپنا اذان ہوگی تہجد کی. تو یعنی یہ 7 گھنٹے وہ ہو گئے اور تقریباً 5.5 گھنٹے یہ ہو گئے. تو اس میں عورتیں طواف کریں، باقی اوقات میں روک دیا جائے تو فائدہ یہ ہو جائے گا کہ ظہر کی نماز، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز لوگ آرام سے پڑھیں گے، عورتیں آگے نہیں ہوں گی، اختلاط بھی نہیں ہوگی. یعنی ایک خیال ہے، تجویز ہے، باقی اللہ عالم وہ مانتے بھی ہیں یا نہیں مانتے. اگر کوئی آدمی باہر سے آیا ہے اور دوسرا عمرہ کرنا چاہتا ہے تو اس کو لازماً باہر جانا ہوگا، چاہے مسجد عائشہ جائے، جیرانہ جائے، عرفات جائے، کہیں جائے. یہ ہے کہ میں اپنے رشتہ داروں سے تعلقات ختم کر دوں، غلط بات ہے. تعلقات رشتہ داروں سے قائم کرنے کا شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں سے تعلق جوڑیں، تو اس لیے ایسی بات بیوی کی ماننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب نے حج کیا، جمعرات پہ گھر والے ساتھ لے گیا، دوسرے دن ہجوم کی وجہ سے رات کو بھی جمعرات کے لیے نہ لے گیا، وکیل بھی بن کر میں نے
بھئی اگر واقعہ دن عذر تھا آپ وکیل بن گئے اللہ قبول فرمائے. جھینگا حلال ہے ہاں حلال ہے, ٹائی پہن کر نماز ہو جاتی ہے نماز تو ہو جاتی ہے لیکن نہ پہنا کریں کیونکہ یہ غلط شعار ہے اور بعض کہتے ہیں یہ ایک قسم کا علامت صلیب ہے. اگر آپ کا تعلق حنفی مسلک سے ہے تو عصر کی اذان کے بعد طواف کیا ہے تو آپ مغرب کے بعد اس کے نفل واجب پڑھیں دو رکعت. آدمی پاکستان سے آیا ہے تو عمرہ فوراً ادا کرے یا دن رات آرام کے بعد عمرہ ادا کرے, دم تو لازم نہیں آئے گا لیکن اس کو احرام میں رہنا پڑے گا. اور آج کل جناب اگر مجبوری ہے, ورنہ ہوائی جہاز بھی آتے ہیں گھنٹے کے بعد فارغ ہو کے آرام سے سو جائے تاکہ کوئی غلطی نہ ہو جائے, کوئی خطا نہ ہو جائے, احرام کا کوئی ایسا محظور کا ارتکاب نہ ہو جائے کہ جس سے دم پڑ جائے. ورنہ اگر وہ آیا ہے تھکا ہے سو گیا صبح کو عمرہ گیا کوئی بات نہیں. میرا اپنی بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوا, میرے اور میری بیوی کے علاوہ وہاں کوئی گواہ نہیں تھا لیکن میں نے بیوی کو طلاق دی, ہو گئی طلاق, گواہ کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم نے فرض ہونے کے بعد صرف ایک حج فرمایا ہے. عمرے کے لیے آ رہا تھا, ہوائی اڈے پر میرا سامان گم ہو گیا, میں نے احرام نہیں باندھا, میں نے جدے آ کر احرام باندھا ہے, دم پڑ گئی. آپ کا احرام گم ہو گیا تھا, آپ تو نہیں گم ہو گئے تھے, آپ بنین نکال لیتے, قمیض نکال کے کندھے پہ ڈال لیتے, شلوار میں بیٹھے رہتے, لبیک اللہم لبیک پڑھ لیتے, جدے اتر کے چادریں باندھ لیتے.